السلام علیکم ڈیئر ویورز اور عزیز طبع کرام، میرے ساتھ تشریف فرما ہے جناب پاکستان کے نامور طبیب ڈاکٹر حکیم مظہر علی اظہر صاحب، جو کہ لاہور سے تشریف لائے ہیں، بالخصوص فیصلہ آباد میں جو ہماری ورک شاپ ہو رہی ہے 14-15 ستمبر کو، اس کے حوالے سے ڈونیشن دینے کے لیے آئے ہیں۔ اور یہ ڈاکٹر مظہر علی صاحب نے 30,000 روپیہ سکہ راج الوقت فیصلہ آباد ورک شاپ کے لیے ڈونیشن دی ہے کہ وہاں پر جو غریب طبا ہیں ان کو بھی کمپنسیٹ کیا جائے، ان کے کھانے پینے کے اہتمام میں کچھ ڈالا جائے۔ تو میں جی ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے اتنا اس دور میں علم کے لیے، اس کے پھیلاؤ کے لیے اتنا بڑا حدیہ پیش کیا، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ تو آپ آپ کے لیے محنت قبول کرے، آپ گھر سے بے گھر گھوم رہے ہو، آپ اجتماع کے لیے بہت کچھ کر رہے ہو کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر سارے اجتماع کرام مل کر آپ کو سونے کا تاج اور پیرے میں ہیرے بھی آپ نے پہنا دیں تو آپ کی نہیں ہم اتار سکتے۔ آپ نے اجتماع کرام کے لیے کر رہے ہو، طبیب حضرات کے لیے ہو رہے ہیں، اجتماع کے لیے کر رہے ہیں، ایسا کوئی بھی نہیں کرتا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ فیصلہ آباد اسٹیٹ پر مزید بھی بہت کچھ ہاسپٹل کے بارے میں فارغ کے ساتھ اعلانات بھی کیے جائیں گے، اور مزید غریب جو اطبا ہیں جو جن کا نہیں کچھ کام چل رہا ان کے لیے بھی کچھ نگدی کیا جائے گا، ہاتھوں ہاتھ کیا جائے گا کہ لو جی آپ اپنا دکان چلاؤ اور یہ پیسے ہماری طرف سے عطیہ ہیں۔ عزیز طبع کرام، یہ ہماری وہ محترم اور عظیم شخصیت ہیں جو طب کے لیے آج ابھی ان کی ایج جو ہے وہ 95 پلس ہے، اور الحمدللہ ابھی بھی نوجوانوں کی طرح صحت مند ہیں۔ یہ ان کے آبا و اجداد کے جو خاندانی طبی اصول ہیں ان کی وجہ سے، اور اپنا ماشاءاللہ نے بہت اچھا خیال رکھا۔ طب کے لیے ان کی صبح شام جو کابش ہے اس پر ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جناب، اور جو انہوں نے یونیفیکیشن کے لیے فیصلہ آباد ورک شاپ کے لیے ہدیہ پیش کیا، اس کے لیے بھی ہم ان کی نہایت شکر گزار ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ۔